नाज़रीन, तुसां देखने पे हो मवेशी, ये दो बकरियां वो पईयन और एक बकरी है पई है। इन्होंने मवेशी भी अजे तक इन्हों को इतना टाइम नहीं मिला, खुद नहीं जान संभालो ना, अजे तक मवेशी इन्होंने उसे रस्सी नाल पईयन और अजे तक उसे जाते मोए रह गए। और इस ना हिक एक आजकल बकरी अगर तुम रेट पता करो तो कितने कितने उसने ये इन्होंने ना सिर्फ मकाना नुकसान थे, बल्कि मवेशी भी नुकसान थे, और ऐसा नुकसान थे जो ये लोग मेरे ख्याल है ना, ये जिस टाइम इन्होंने कितने खूबसूरत कमरे हैं, पक्के कमरे ये ढा गए और अजे तक साढ़े जेरे अरबाब इख्तियार उन्होंने होश नहीं आना पाया। इन्होंने आके मदद की वजे और इन्होंने हेल्प बहुत ज़रूरी है। अगर इन्होंने हेल्प न की गई तो मैं बार बार ये पे कहना, ये अपने आप को पाकिस्तानी न समझे सो, ये मुसराह हैं, इन्होंने मदद वास्ते ज़रूर पहुँचो। और ये देखो ये हालात हैं इस सुल्तान वाला भांडा। नाजरीन, एक घर में असा मौजूद हाँ, ये घर नहीं तुम कंडीशन देख गिनो, ये अज तो 3 ध्याड़े पहले किस तरह घर आई और अज बारिश सैलाब इसना के हाल कर रहता है। ये आजमाइशा इंसान ते आनियन, लेकिन इतनी तबाही देख के यहाँ बकरियां ले गया और बहुत नुकसान हो गया। सब मकान गिर पड़े हैं हमारे, बहुत नुकसान हो गया। इधर एससी साहब आए, डीसी साहब आए, लेकिन हमारा कोई इमदाद नहीं की है। नाजरीन, तुसा देखने पाओ और ये सारे भरा जज्बाती थी गए और वाकई बंदे थे आके खुद भी जज्बाती। अगर तुसें ते आके 100 हालात ना, बंदा आके जज्बाती ये मनाजिर हैं, इन्होंने घर तहस नहस थी गया और इन्होंने जिंदगी नहीं जी जमा पूंजी, और ये जमा पूंजी अज इतने आके सैलाब बहा गई है। और ये सैलाब ने मनाजिर हैं, ये एक किस्म क्यामत सुगरा ना जरा मंजर थो को सुल्तान वाले भांडे थे यूनियन काउंसल सुल्तान खैल में नजर आना पे। हुकूमती एहलकार हुकूमती नुमाइंदा तो सारी अपील है कि इन लोगों ने दाद रसी की वजे, और दाद रसी इस तरह न की वजे, इन्हों को मकान बना के देते वन और ये कोई ना कोई हौसला मिल सी कोई। और ये मेरे भरा जज्बाती भी थी गए अखियों के उन्होंने आंसू झलक पड़े। क्या असा अज इन्होंने आंसू पूछ सकने? अगर अज असा इन्होंने अज आंसू न पूछे तो फिर ऐसा को कितें भी माफ़ न करे। एक और घर और उस घर ने इया कहानी इया मंजर, और इन्होंने मवेशी मवेशी अजे तक दबे पैन, ये तो वो मवेशी जे सामने नजर आने पे, लेकिन ये मवेशी दबे पैन। इस घर ने मालिक मेरे नाल खले सर तुसा कुछ बयान करो। बस सर जी, बस अचानक की तकलीफ बड़ो दी वजह तो आया पानी, और पूरे अचानक की शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के दिन है, रात नहीं, ज़्यादा खतरा हुआ है जानी। लेकिन माली और माल मवेशी और ये जो हमारे रिश्तेदार हैं, इनकी जो बीवी थी वो एक फौत हो गई और दूसरी ज़ख्मी है। वो जो गंदम वगैरह ये थी हमारे, वो पूरे बैग के सामान टोटल बैग हो गया सर जी। जी हाँ। अच्छा, इन्होंने नाजरीन तुसा इन्होंने घर नाल इन्होंने फौतगी भी थी, और ये वो घर है जेरे खबर चलनी पई है जो वांडा सुल्तान वाले छत ढाउन नाल फौतगी थी, और ये वो घर है जिसे फौतगी थी। छत ते चढ़िया नहीं ये सर, मुकम्मल तौर छत पे ते चढ़ के ते जनानियां, क्योंकि पानी है तले ज्यादा इतना लेवल क्या है कि पानी बहन ठीक है। बंदा को छत ते चढ़ गया, छत तो गिर गई, छत तो अच्छा, छत पानी तो ढाउन नाल इतने फौतगी थी। और ये गला है, मेरे कैमरामैन शायद को लिख लेने पैन, ये गला इतने डटा पे। और ये सारे घर नहीं, सारे भांडे नहीं, हिक्का गाले और हिक्का नुकसान है। एक का इतने नुकसान है जी, आके कोई बंदा होना ही कोई बंदा, और एक होर बहुत बड़ा गिले थे आना पे, हुकूमती अहदेदार जेरे नु ते बहुत बड़ा गिला आना पे इमदाद है जेरी इस घर वास्ते इलाकाई लोग अपनी मदद आपने तहत इन्हों को देने पैन। कोई हुकूमती इमदाद यानी पे मैं लिख लेना पे, मेरे कैमरामैन इथों को लिख लेन, ये कोई हुकूमती इमदाद नहीं, ये अपनी मदद आपने तय लोग अरेंज करना पे, इंतजाम करना पे, और इन्हों को खाण पीना सामान लेना पे, क्योंकि इस टाइम ये चीज़ है सब तो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, रोटी खाना पीना और ये चीज़ें इन्हें पहुँचने पैन। और मैं जरा भांडा सुल्तान वाले लोगों ने इसको मैं दाद भी दे सा कि ये अपनी मदद आपने तहत इतने जेरे भरा उन्होंने मुसीबतें तकलीफें ने उन्होंने को हमदर्दी दिख लेने पर और इन्होंने मदद करने पर। तो ये लोग नकल मकानी करना पे, और नकल मकानी अपने घरों निकल किथे वेना पे, ना कोई रिलीफ कैंप नहीं, कोई नहीं। और ये लोग रोड ते वेना पे, ये लोग रोड ते वेना पे, और ये देखो अपनी मदद आपने दायरे तो निकलने पैन। इस इन लोगों ने इमदाद कौन कोई न बंदोबस्त है ट्रैक्टर का, जाती तौर ट्रैक्टर मंगवाए, जाती तौर खर्चा कर दे पे सर जी, सामान कर दे पे परे परे घर च सड़ दे पे रोडों ते, ताकि केरा चीज बची तो वही तो बचा सर ना, बाकी जितना सामान है पानी बिल्कुल बह के ले गया सर जी। जी हाँ, ना पानी है थे पीवन का कोई बंदोबस्त, ना राशन है। रात गुजारी, पूरी रात गुजारी सर जी, इस तरह भूखी गुजारी सर जी, अपने रोड ते बाके थे।
کوئی اتحاد نہیں، کوئی اور نہیں آیا کہ نہ امداد یا تعاون یا حکومت کی طرف بندہ آیا ہوئے. پانی جرا آندا پیا سر جی، اور پانی آندا پیا، وہ پانی دی وجہ تو اسا مجبوری تو نقل مکانی کر دے پیا سر جی، کیونکہ ہن تک کوئی جانی نقصان تھوڑا تھا، مالی نقصان زیادہ ہو گیا، لیکن جانی نقصان دا خطرہ ہے جی. نہ کوئی مشینری ہے کہ ایکسیویٹر بھیجا ہے، اور ایکسیویٹر کوئی اپنی تحت تے آیا ہے، کوئی حکومت کی طرف ڈی ایس پی یا ایس پی یا کوئی بھی عملے دا کوئی بندے امداد نہیں کیتا سارے نال سر. اور اس طرح دیکھنے پہ مطلب آپ نے تیر یہ لوڈنگ تھی نہیں پی یہ لوگ تو ہجرت کر نقل مکانی کریں اور نقل مکانی کر کے کتنے کرے سن نقل مکانی یہ وہاں روڈ نال باس ہون یہ سارے حالات ہیں یہ سارے مطلب گل ہے سلطان الوانڈ ہے اس نے یہ کنڈیشن ہے اور ایک آفت آئیے تھے آفت آئیے اور اس آفت کو اگر اساں رل مل کے ونڈان چاہنا یہ آفت سر تے کم تھی بھی اگر ہکے بندے تے آفت چھوڑ ساں ہکے وانڈے تے اگر یہ قہر جیرا خدا سٹے اساں چھوڑے ساں تا یہ وانڈا برداشت نہ کر سکسی. گزارش ہے کہ اتھو لوگ اتنے پہنچون امداد والے بندے امداد والے ادارے اتنی دنیا نے بڑی این جی او ہیں ادارے ہیں کوئی بھی اتنی نہیں آ سکنا. جس ٹائم میں ایک چھوٹا جہا مطلب سوشل میڈیا ورکر ہو کر اتنے آ گیا تو تساں نہ آ سکنے اور اتنے آؤ روڈ تو تلے لاؤ روڈ تو تلے لا کے گھراں وچ پھرو گھراں وچ 100 کو پتہ لگ سی تاں پتہ لگ سی بھئی تے کیری کتنا خوف ہے کتنا لوگ مجبور ہے کتنا لوگ بے باس ہے اور انہاں کو کتنی امداد نہیں لوڑ ہے. پہلے تو تھوڑے حالات ہے میرے کیمرہ مین کو دکھا لے جانا ہے یہ اس کو کیا روک سکنا ہے اور یہ کتنے خوبصورت گھر ہیں آج تو 2 دہاڑے پہلے لیکن ہوں اس نے تو دیکھنے پر صرف پتھر ہی نظر آنا ہے. اور میں نالے بھرا کر انہوں کو پوچھاں ہاں لالا تساں کچھ آکھنا چاہنے ہو حکومت کو کہیں کوئی آکھنا چاہنے ہو یہ مائک تھوڑے سامنے صاحب صاحب جی سارے کل ببلی خان کل آیا تے کوئی سارا تاو نہیں تھا نہ کوئی پانی دا نہ کوئی انتظام کام دا نہ کوئی سا کوئی فنڈ ملے اس ہاں امان خان آیا کمشنر آیا اپنا سپتین خان آئے نا سارے آئے تے اسا تک ہن سا کو ورلے کوئی شے دے سن اجے تک سا کو کوئی پانی بندوبست نہیں تے کھانے دے بندوبست نہیں تے ساڈے کو راشن کو جو سے کھانا پینا کراں مقصد یہ تک گوانی اللہ تعالی امداد اللہ بھلا کرے باقی کوئی سہولت گورنمنٹ طرف سا کو نہیں ملی. ہاں وہ تو فوٹو چیک گن پتہ 1000 دفعہ چیک کی روز آوے چیک لیکن فوٹو نے کوئی اثر سارتے نہیں پویا. ہاں اور ناظرین تم دیکھنے پہ اور فوٹو سیشن صرف تھے ویڈیوز بنیاں کچھ ہی نہیں تھے لیکن انہاں کو جی بنیادی چیزیں بنیادی مطالبہ انہوں نے اس ٹائم انہاں کو راشن دیتا وے. ہاں بالکل اسا کو جو ایک مکان کو نہیں راشن سارے تریجا ٹائم چوتا اجی تک پانی نہیں ملا باقی کھانا پینا چھوڑے پانی جرا تلال بڑوچ بڑا ٹینکی جے وہ پینے پیا ہن اے انتظام ہے ساڈا. پورے گھر ڈھا گئے پورے گھر نہ گھر ڈھا گئے کیا حکومتی امداد کوئی پہنچی ہے کہیں تھوڑی کوئی داد رسی کیتی ہے؟ نہیں بھائی جان کوئی حکومت دا بندہ نہیں آیا. امانت خان صدیقیل آئے پھر واپس چلا گیا اور ببلی خان بھی آیا ہے ویڈیو شیڈیو بنایا لیکن ابھی تک کوئی امداد یا کوئی چیز نہیں ملا. جی ہاں نہیں صرف وہ فوٹو سیشن کرنا ہے یا تھو کو کوئی چیز دیتی بھی ہے نہیں جی کوئی چیز نہیں دیتی انج مثالے آئے روڈ دے ہوتے جگہ مثال ہوتے دیکھے بعد واپس چلے گیا. نہیں وہ صرف روڈ تے آ کے ناظرین کھلوتے رہے اتنے آؤ نا دیکھو نا یہ کنڈیشن کیری اصل صورت حال ہے جو انہوں کو کونے نہیں آندا تساں نہیں نہیں کوئی ایڈے نہیں آئے مثال کوئی او جیزا نہیں کہ دے گھر ہمارا دا ساڑھا جی ساڑھے جرے گھر نالا بڑو تو پانی آیا ہو تو بہت سارا نقصان تھے. ساڑی مجبوری بہو بنی ہے کہ ساڑا کو حکومت آیا نہیں اگر آئے تو روڈ تے آئے اے سی آیا ہے ڈی سی آیا ہے کمشنر آیا ہے ببلی خان آیا ہے ایم پی اے امانت علی خان آیا شادی خیل سارے آئے ہیں لیکن تصویریں بنا کے واپس چلے گئے. کوئی ساڑے نال امداد نہیں کی تھی. اچھی گل ہو سی کہ تھاڑے نال ساڑ کو کوئی ٹینٹ دیتے ونجن ساڑے نال کوئی راشن دا امداد کیتا ونجے مالی امداد ہوئے جو کچھ بھی ہوئے حکومت اچھی طرح دا پتہ ہے حکومت کو کہ غریب بندے دے واسطے کیری امداد کرنی پوندی ہے. جتھی بھی ونجا ہر گھر کی کہانی ہکا بھی ہے سیم بھی ہے مکان یہ دیکھو پکے یہ نہیں بھئی کچے مکان پکے مکان چھتوں انہیں دیکھو تو ٹیارنا دیکھو لیکن اس نے باوجود اس ٹائم خدا نہیں آزمائش آنی ہے قدرتی آفات انہوں نے مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکنا انسان بہت چھوٹی یہ چیز ہے یہ انہوں نے مکانات گھرے پین مکانات ڈٹھے پین مال مویشی انہوں نے وچ جیری چیز ہے نا موٹر سائیکل کھلایا رکشے کھلائے جیسی وہ اتوں نہیں کر سکتے ہوں پھنسے ہیں اور یہ کنڈیشن ہے اور اساں بار بار اپیل کرنے پائیں حکومت کو انہاں کو امداد دیتی ونجے اور امداد تو علاوہ انہاں نے داد رسی کیتی ونجے اگر اے لوگ پاکستان نال پیار کرن والے لوگ اگر انہاں نے اساں داد رسی اج نہ کیتی اساں انہاں کو لاوارے چھوڑ دیتا تو انہاں نے دل وچ کیری چیز آتی کہ اساں پاکستانی نہ کہ اساں مسلمان نہ جو سا کو کوئی
امداد نہیں ملی. اساں پاکستان شہری نا جو ساکو اس طرح در بدر ہر کہیں چھوڑ دیتا ہے. اس ٹائم اوکھا ٹائم بالکل گزر ویسی, اوکھا ٹائم گزر ویسی, اور لیکن اوکھے ٹائم تے انہوں نے مدد کہیں نہ کی تھی. انہوں نے دل ہمیشہ ایک رنجش جئی, ایک تکلیف جئی, ایک دکھ جا رہا ویسی. دیکھو لالا دا موڑا واڑا کور ڈانگ دا چا بو انتظام نستا دا ہر شے درم برم دا بڑو چا برخت علی دی ببلی خان امانت خان رگلی وہ چشے لانے دی ملو سی ہر شے چی دا دب دا دا کھٹے مدے ویڈیو نسا دا ہر شے چورا وانڈا دا واڑا تباہ پرتا دا رشن مشن پکشے ختم دا ہر شے چو بندو باس نستا دا موڑا چی دا کنا سخت پریشانیو ملدری چو یوڑا بوا چو موبا سلا مطلب دا ڈیر پریشانیو گورنمنٹ دا دا غدا چی بھائی موڑا سر دے امدادو کی